नायब सदर मरियम नवाज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। को 150 रुपए तक लाने के लिए 100 रुपए डॉलर को 185 तक लेके जाने के लिए कहर है अल्लाह ताला का, कोई खौफ है खुदा का। मतलब आपने लोगों की जिंदगियां अजाब कर दी। तो ये जो मुल्क भर से फैसले आ रहे हैं, मेरा ख्याल है ये पहली गवर्नमेंट है, और मेरा ख्याल नहीं है, मुझे यकीन है कि ये एक सिटिंग पहली गवर्नमेंट है जो एक के बाद एक ज़िमनी इंतखाब हारी है। न सिर्फ हारी है बल्कि बहुत ही बुरी तरह हारी है। लाहौर में जो शाइस्ता परवेज साहिबा जिस बाई इलेक्शन में जीती हैं, उसमें तो ये लाहौर में सामना करने के काबिल भी नहीं थे, और एक टेक्निकल बहाने की बुनियाद पे इन्होंने इलेक्शन से फरार हासिल किया, क्योंकि इनको पता था कि लाहौर की गलियों में जब पीटीआई निकलेगी तो लाहौर के लोग बड़े सैवी हैं, वहां पर इनको हेलमेट्स पहन के जाना पड़ना था, तो वो बड़ा उन्होंने आफियत समझी कि टेक्निकल बहाना करके निकल जाएं। इसी तरह अभी खानेवाल का इलेक्शन हुआ है, और केपी में अपने घर में, जिसको ये अपना फोर्ट कहते थे, जिसको ये अपना घर कहते थे, उसमें इतनी शर्मनाक और बदतरीन शिकस्त। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के शहर शहर, गली गली, महल्ले महल्ले से, हर सूबे से जो फैसले इमरान खान और पीटीआई के खिलाफ आए हैं, कोई इज्जत वाला शख्स हो जिसने अवाम पर ये क़यामत तोड़ी हो, जो अवाम का मुजरिम हो, जिसके खिलाफ फैसले आ रहे हैं, कोई थोड़ी सी भी इज्जत वाला शख्स हो तो वो खुदा हाफिज कहकर चला जाए। और मेरा ख्याल है कि आज ये बात बनती है कहनी कि इमरान खान को ये चाहिए कि अभी भी मौका है, इसके बाद शायद उनके लिए बहुत बुरा वक्त आने वाला है। अभी भी मौका है, अवाम की जान छोड़ दें, इज्जत से जो थोड़ी बहुत रह गई है खुदा हाफिज करे, और कहें कि मैं नाकाम हो गया, मुझसे ये मुल्क अब नहीं चल रहा, मैं लोगों की तबाही का जिम्मेदारी कर लें। चीफ जस्टिस की कोर्ट में केस लगा हुआ था इमरान खान साहब के जिस वेरिफिकेशन का, उसमें जो दरखास्त गुजार थे, पहले उन्होंने दरखास्त दायर की, बाद में पीटीआई में शामिल हो गए, उन्होंने दरखास्त दायर कर दी, तो वो केस वापस लेना चाहते हैं। आज वो दरखास्त खारिज हो गई, उस पर आप क्या कहते हैं? मुझे उसमें इल्म नहीं है इस चीज का, और अगर वो जाती नौयत का केस है तो मैं उस पर कुछ कहना नहीं चाहती। देखिए, ये अफगानिस्तान पे बुलाई गई थी कॉन्फ्रेंस, और मेरा ख्याल है कि बतौर पाकिस्तानी और एक जो अफगानिस्तान के नेबर्स के तौर पे मैं ये समझती हूँ कि अफगानिस्तान जो है वो उसकी जो रिहेबिलिटेशन है वो बहुत देर से वॉर रिडन है, वॉर प्लेग्ड है। तो वो पूरी दुनिया की जिम्मेदारी है, सिर्फ खित्ते की जिम्मेदारी नहीं है, पूरी दुनिया की जिम्मेदारी है। वहाँ के लोगों ने बहुत सफ़र किया है, तो उनको रिहेबिलिटेट करने के लिए, उनकी मदद करने के लिए पूरी दुनिया को साथ आना पड़ेगा। और जहाँ तक कश्मीर की आपने बात की है, तो कश्मीर का जो मुकदमा है, जो कॉज है, वो बिल्कुल हम जैसे हम कहते हैं कि वो हमारी शहरग है, और हर मौके पे उसकी बात होनी भी चाहिए, उन मजालिम के खिलाफ आवाज भी उठानी चाहिए, और हम बिल्कुल उनके साथ हैं। जी, आपका सवाल क्या है? देखिए, शहबाज शरीफ साहब का मेरे से जो रिश्ता है वो एक बाप बेटी का है, लेकिन कतई नजर इससे शहबाज शरीफ साहब पार्टी के प्रेसिडेंट हैं, हमारे प्रेसिडेंट हैं, और सीनियर मोस्ट हैं, फ्रंट रनर हैं। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जो जमात है, जब वक्त आएगा तो जमात फैसला करेगी, लेकिन जमात ने अपना फैसला जो है, ये परवेज रशीद साहब खड़े हैं, मेरे साथ मरियम औरंगजेब साहिबा खड़ी हैं, और मेरे पार्टी के जितने भी लोग खड़े हैं, इन्होंने इख्तियार जो है वो नवाज शरीफ साहब को दिया हुआ है। मैंने भी इख्तियार नवाज शरीफ साहब को दिया है फैसले का, और शहबाज शरीफ साहब ने भी जो इख्तियार है वो नवाज शरीफ साहब को दिया है फैसले का। तो जब वक्त आएगा इंशाल्लाह पार्टी की मशावरत के साथ नवाज शरीफ साहब फैसला करेंगे, और मेरे लिए इससे खुशी की और क्या बात होगी कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो हों। हम सब उनके पीछे खड़े होंगे, हम सब उनके साथ खड़े होंगे,
ہم ان کی سپورٹ, ان کا سہارا, ان کا جو بھی ہم سے ہو سکا ہم کریں گے. تو اس سے زیادہ خوشی کی اور بات نہیں ہے, لیکن وقت آنے پہ فیصلہ انشاءاللہ تعالی جماعت کرے گی میاں صاحب کی سربراہی میں. جی. بات کریں پنجاب کی, پنجاب کی اس کے بعد آپ کریں, اس کے بعد کریں. جیت بھی رہے, لیکن کل بلدیات میں کے پی میں مسلم لیگ کی وہ صورت نہیں رہی جو مولانا نے دکھائی یا دیگر جماعتوں میں. تو آپ لوگوں کو نہیں لگتا کہ آپ کے پی میں کام کرنے کی ضرورت؟ سب سے پہلے تو میں مولانا صاحب کو, مولانا فضل الرحمان صاحب کو دل کی گہرائیوں سے کے پی کے انتخابات میں اتنی شاندار پرفارمنس پہ مبارکباد دیتی ہوں. اور مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ انہوں نے بہت ہی اچھا پرفارم کیا ہے ان کی جماعت میں کے پی کے الیکشنز میں. اور مجھے لگا کہ یہ ہماری فتح ہے, ان کو دیکھا تو خوشی ہوئی. میری طرف سے JUIF کو بہت بہت مبارکباد. جہاں تک مسلم لیگ نون کا تعلق ہے تو مسلم لیگ نون کا ہزارہ میں کافی انفلوئنس ہے, اور ہزارہ میں ایک اس میں الیکشن ہوا ہے ابھی, اس میں بہت اچھا رزلٹ آیا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ ہزارہ میں یا KPK میں مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک موجود ہے اور بہت بڑی تعداد میں موجود ہے. میری یہ ذاتی خواہش بھی ہے اور یہ میں اپنی جماعت میں بھی یہ کہوں گی کہ ہمیں KPK کو پوری توجہ دینی چاہیے. KPK جس عذاب سے گزرا ہے پچھلے 11 سال میں عمران خان کی نااہلی کی وجہ سے, نالائکی کی وجہ سے, تو جو ترقی KPK کا حق تھی جس میں وہ سڑکیں, موٹر ویز اور چیزیں, جو ترقی کے جتنے بھی منصوبے تھے جو KPK میں بننے چاہیے تھے, وہ شاید اس نالائکی اور نااہلی کی نظر ہو گئے. وہ ایک BRT ہے جو جس کے بارے میں مشہور ہے کہ چلتی کم ہے جلتی زیادہ ہے. تو میرا خیال ہے کہ میں KPK کے عوام کو بھی یہ ریکویسٹ کروں گی کہ ترقی آپ کا حق ہے, ترقیاتی منصوبے آپ کا حق ہیں, آپ کسی صوبے سے کم نہیں ہیں. تو مسلم لیگ نون کو موقع دیں, اور میں مسلم لیگ نون کو بھی کہوں گی کہ پوری توجہ اپنی KPK میں رکھیں اور وہاں پر کام کریں, وہاں لوگوں کو ریچ آؤٹ کریں اور اپنے ووٹ بینک کو نہ صرف یہ کہ ایکٹیویٹ کریں بلکہ اور زیادہ انہینس کریں. تو KPK میں مسلم لیگ نون کا بہت بڑا پوٹینشیل ہے, صرف اس کو جو ہے وہ اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. میں اس کا جواب دے چکی ہوں, بالکل اس کا جواب دے چکی ہوں اور کلیئرلی دے چکی ہوں. میڈم KPK میں جو الیکشن ہوئے ہیں آپ سمجھتی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اس میں نیوٹرل رہی ہے؟ میں دیکھیں اس کے ریزلٹس ہیں, میں اس کے بارے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتی, لیکن میں یہ ضرور کہہ سکتی ہوں کہ جو عمران خان کی پرفارمنس ہے اس کو دنیا کی کوئی طاقت سپورٹ نہیں کر سکتی. عمران خان کی جو پرفارمنس ہے وہ اس کے بوجھ تلے خود دب گیا ہے, اور میرا نہیں خیال کہ اس کے بعد ان کا کوئی سروائیول ہے. انشاءاللہ تعالی بہت جلدی واپس آئیں گے. میری تو خواہش ہے کہ وہ کل ہی آ جائیں, لیکن بہت جلدی واپس آئیں گے. وہ بھی آنے کو بے چین ہے, ان کا ملک ہے, ان کی مٹی ہے, اور انشاءاللہ تعالی بہت جلدی واپس آئیں گے. آپ ایک بہت ویگ سی بات کر رہے ہیں, مجھے اس کا کوئی علم نہیں ہے. مجھے آپ یہ بھی نہیں پتا آپ کس ملاقات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. بس جی آخری جی نا جواب دے دیجیے, پھر اکٹھا سوال کر لینا. ایک سیکنڈ جی, نہیں ایک سیکنڈ, میں اس کا جواب دے چکی ہوں. جی آصف صاحب, کس نے دی ہے یہ اسٹیٹمنٹ؟ دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں, کون ہوگا کون نہیں ہوگا یہ اللہ تعالیٰ کے بعد اللہ تعالیٰ کے جو مخلوق ہے یہ ان کے فیصلے ہیں. جس قسم کے ایک کبھی مشرف ہوا کرتا تھا, میں صرف یہ بات کہہ کے اپنی بات ختم کروں گی کہ آپ کی بات سے مجھے یاد آ گیا کہ ایک مشرف ہوتا تھا جو دونوں مکے کبھی دکھاتا تھا اور کہتا تھا نواز شریف از ہسٹری,
پھر اللہ تعالیٰ وہ دن لے کر آیا کہ وہ مشرف اپنی ٹی وی اسکرین پہ یہاں بیٹھ کے دیکھ رہا تھا کہ نواز شریف تیسری مرتبہ وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھا رہا تھا. تو طاقت اور پاور اور اقتدار ایک ایسی چیز ہے جس نے اس پہ تکیہ کر لیا، اس کا فیوچر اچھا نہیں ہے. تو یہ تو اللہ تعالیٰ کے فیصلے اور عوام کے فیصلے ہیں، یہ کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے، یہ کسی کا اور کا فیصلہ نہیں ہے. وہ جو چاہے گا وہی ہوتا ہے. جو قدرت نے ان کے ساتھ کیا ہے اس سے بڑی سزا اور ہو نہیں سکتی. اور وہ اسلام آباد میں مریم نواز کی ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو. انہوں نے کہا کہ مہنگائی نے عوام کو پیس کر رکھ دیا ہے. حکومت نے عوام کے ساتھ جو کیا اس کا جواب ان کو KPK میں مل گیا ہے. PTI ایک کے بعد دوسرا الیکشن ہارتی جا رہی ہے. PTI لاہور الیکشن سے جان بوجھ کر بھاگی. PTI کو پتا تھا کہ لاہوری ان کے ساتھ کیا کریں گے.